Hadi Gold, an Islamic record label. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu nusalli ala rasulihi al-kareem amma ba'd. Fa'uz billahi min ash-shaytan rajeem. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wa rafa'ala laka zikrak. Ashan shahi madina salatu wa salam. Zinati arshi mu'la salatu wa salam. رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا بخشا الصلات والسلام پھر میں کیوں نہ کہوں کہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلات والسلام الصلات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ As-salatu as-salamu alayka ya Nabi Allah wa ala alika wa sahabika ya Nur Allah. Sahibo, aaj ki ye mehfil paak bas islaye sale sawab janab Chaudhri Sultan Ahmad Dur sahab farhum maghfoor Allah unke darjaat mein bulandi ata farmaye جو کسی کے لیے آمین کہتا ہے اللہ اس کے لیے بھی آمین قبول کر لیتا ہے میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے یہ کم بہانہ ہے کہ ان کے قبر میں اتر جانے کے بعد بھی ان کے شہزادوں نے اپنے بابا کے صالح ثواب کے لیے حضور کا ہی ذکر سجا رکھا ہے سبحان اللہ اور جب ایسی خوراک نصیب ہو اچھا ڈاکٹر نصیب ہو جائے نا تو بندے یہ نہیں دیکھتے کہ کورس ایک جیسا ہوتا ہے بعض کا ڈگری ایک جیسی ہوتی ہیں لیکن ایک کی فیس 500 ہوتی ہے ایک کی 5000 ہوتی ہے تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جس کے پاس 5000 روپے کی فیس ہے نا ہم اس کے پاس جائیں پھر ہمیں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوتی کہ اس کے پاس جانا ہے ڈاکٹر دونوں ہیں دونوں کلاس فیلو بھی آپ ایک ہی کلاس میں پڑھتے رہے ایک ہی ٹیچر ہے انہوں نے سلسلہ بھی ایک ہی ہے لیکن بات یہ ہے کہ اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جب ہم کسی کے صالح ثواب کے لیے آئے ہیں تو کل ہم نے بھی مرنا ہے ہم نے بھی دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے آج کسی کے لیے آمین کہیں گے کل کوئی ہمارے لیے بھی آمین کہیں گے انشاءاللہ